ने हिस्सा लिया। जहां लकी ने चौक मिट्टी, पप्पू ने पीओपी, वहीं छुटकाऊ ने जेकेवॉल पुट्टी का बेस बनाया और कम पेंट का इस्तेमाल करते हुए दीवार को सबसे स्मूथ और खूबसूरत फिनिश दिया और ये प्रतियोगिता जीत। व्हाइट सीमेंट वाली जेकेवॉल पुट्टी इज द बेस्ट। सीलन से भी पपड़ी का कोई चांस नहीं होता, दीवारें बोल उठेंगी। आगे बढ़ेंगे। हुकूमत की इजाजत के बगैर कोयला ब्लॉकों में भारी सरमायाकारी करने वाली कंपनियों के लिए बुरी खबर है, इनका लाइसेंस मंसूख हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि क्लियरेंस के बगैर कोयला ब्लॉकों में भारी सरमाया लगाना कंपनियों के लिए लाइसेंस मंसूख नहीं किए जाने की बुनियाद नहीं बन सकता। इस बीच सीबीआई ने कोयला ब्लॉक अलॉटमेंट घोटाले के मामले में 2 एफआईआर और दर्ज की हैं। ये एफआईआर 2 कंपनियों के खिलाफ दर्ज की गई हैं जिन्हें एनडीए के दौरे हुकूमत में कोयला ब्लॉक अलॉट किए गए थे। यूपीए के लिए सीबीआई का यह इकदाम सुकून का बायस हो सकता है, क्योंकि कोयला ब्लॉकों के अलॉटमेंट में बीजेपी भारी गड़बड़ किए जाने का इल्जाम लगाते हुए यूपीए पर हमले करती रही है। फरवरी के दूसरे हफ्ते में पार्लियामेंट का इजलास होगा, जिसमें वोट ऑन अकाउंट पास किया जाएगा। वजीर पार्लिमानी उमूर कमलनाथ का कहना है कि आइंदा 15 रोज तक जारी रहने वाले इस इजलास में बदउनवानी की रोकथाम से मुतालिक कई अहम बिल पेश किए जाएंगे। आवश्यक होगा, जिसमें जो भ्रष्टाचार की बाकी बिल्स हैं, बाकी कानून बनने, हमारा प्रयास रहेगा कि उनको भी पास करें। लोकपाल बिल गवर्नमेंट ने पास किया है, ये एक अधूरा काम है। 3-4 और ऐसे बिल हैं जो आवश्यकता है, इनको भी पास किया जाए, ताकि जो हमारा लक्ष्य था, हमारा उद्देश्य था कि भ्रष्टाचार से निपटने के लिए कांग्रेस की सरकार, यूपीए की सरकार सबसे सख्त कानून लाए, ये हमारा पूरा। देहरादून एक्सप्रेस में आज तकरीबन 2:30 बजे आग लग गई। आतिशबाजी में 9 अफराद हलाक हो गए हैं। बताया जाता है कि बांद्रा से देहरादून जाने वाली ट्रेन की 3 स्लीपर्स बोगियां आग की जद में आ गईं। आतिशबाजी का वाकया महाराष्ट्र के घोलवाड़ स्टेशन के करीब पेश आया। इतला मिलते ही फायर ब्रिगेड का अमला जाए हादसे पर पहुंचा। आग पर काबू पाने के बाद ट्रेन खिदमात शुरू कर दी गई हैं। महकमे रेलवे ने महलूकीन के वरसा को फीकस 5 लाख रुपये एक्स ग्रेशिया देने का ऐलान किया है। वजीर रेलवे मल्लिकार्जुन खड़गे ने हादसे की जांच का हुक्म दे दिया है। दूसरी बार एक ही महीने में हुआ है, इससे हम भी बहुत दुखित है। और दूसरी चीज, इसकी वजह क्या है, इसके लिए वो कमिश्नर रेल सेफ्टी बता सकते हैं। इसीलिए मैं आज हमारे कलीग सूर्य प्रकाश रेड्डी जी को और मेंबर ट्रैफिक को वहां पर भेज रहा हूं। वो भी वहां पर स्पॉट इंस्पेक्शन करेंगे। उसके साथ ही साथ रेलवे सेफ्टी और मेंबर ट्रैफिक, ये लोग भी इसके बारे में देखेंगे। इसके अलावा भी सारे रेलगाड़ियां जो पैसेंजर ट्रैवलिंग से है, उसको चेक कराया जाए और ऐसे हादसे क्यों हो रहे, क्या कारण है, इसका भी इंक्वायरी होना चाहिए। और अब आइए नाज़रीन, एक बार फिर से आपको दिल्ली लिए चलते हैं, जहां इस वक्त कांग्रेस की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही है और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से कांग्रेस तर्जुमान शकील अहमद खिताब कर रहे हैं। देश का भविष्य माना जाता है, मगर मैं आज एक ऐसे विषय की ओर आपको आकर्षित करना चाहता हूं, आपका ध्यान, जिसमें इस देश के युवाओं को नशे की बुरी लत डालने का प्रयास किया जा रहा है। और प्रयास किया जा रहा है राजनीतिक दलों के नेताओं के जरिए, मंत्रियों के जरिए, और ये एक बड़ी गंभीर समस्या है। पंजाब में पिछले दिनों पुलिस के एक एक्स डीएसपी को गिरफ्तार किया गया। पंजाब पुलिस ने रंगे हाथों उनको गिरफ्तार किया और उन्होंने जो अपने बयान में कन्फेशन किया पुलिस के सामने, उसमें क्या कि जो ड्रग तस्कर का भी काम वो करते थे और उन्होंने कहा कि ये जो पूरा
ड्रग स्मगलिंग का काम होता है इंटरनेशनल बॉर्डर पंजाब के साथ लगा। जगदीश भोला नाम है, जो फॉर्मर डीएसपी है, रेसलर, ओलंपियन रेसलर थे, और उन्होंने कहा कि भाजपा अकाली या अकाली भाजपा सरकार जो पंजाब में है, इसके 3 मंत्री हमारे साथ इस कारोबार में लगे हैं। और जो सबसे चौंकाने वाली और खतरनाक बात उन्होंने की, वो ये कहा कि इस ड्रग स्मगलिंग के जो किंग पिन हैं, वो है मिस्टर विक्रम मजीठिया, जो पंजाब के मंत्री भी हैं, और सुखबीर बादल जी जो ऑन पेपर डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं पंजाब के, लेकिन पंजाब में उन्हीं की हुकूमत है, ये बात लोग जानते हैं। जो सुखबीर बादल जी के ब्रदर इन लॉ हैं, वही किंगपिन हैं इस ड्रग स्मगलिंग के रैकेट के। और मुझको आश्चर्य इस बात पे है कि भारतीय जनता पार्टी और अकाली दल के नेता जो छोटी छोटी बातों पे प्रेस कॉन्फ्रेंस किया करते हैं, मीडिया से इंटरैक्ट करके पार्टियों को अटैक किया करते हैं, युवाओं के सुनहरे भविष्य के बारे में अपने भाषणों में बड़ी चर्चा किया करते हैं। और ये सिर्फ पंजाब के युवाओं को नहीं, पंजाब में एक बड़ी संख्या है, हम सबसे जो बड़ी समस्या आज की तारीख में पंजाब से मानते हैं, तो वहां के युवाओं को नशे की आदत की वजह से समाज में बिल्कुल एक चिंता का विषय है पंजाब में भी। लेकिन ये सिर्फ पंजाब के लिए नहीं, हमारा अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर है, उसके थ्रू पूरे देश में ड्रग स्मगलिंग का काम कोई एक राज्य सरकार की देखरेख में हो, ये अपनी तरह का पहला वाकया है। और 11 नवंबर को अरेस्टिंग हुई है मिस्टर। कांग्रेस तर्जुमान शकील अहमद दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। आगे बढ़ेंगे। वज़ीर-ए-आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह ने गैर मुकीम हिंदुस्तानी बाशिंदों में मुल्क की इक़्तिसादी सूरत हाल को लेकर पाई जा रही तशवीश का इजाला करते हुए कहा है कि हिंदुस्तान के माशी हालत में सुधार आ रहा है। डॉक्टर मनमोहन सिंह आज नई दिल्ली में प्रवासी भारतीय सम्मेलन से खिताब कर रहे थे। मनमोहन सिंह ने कहा कि मुल्क के मौजूदा इक़्तिसादी हालात से मायूस होने की जरूरत नहीं है। Not only the size of the Indian expatriate community as the world's second largest, but also your achievements that give you a very significant global profile. The Indian community's contribution to India has also been invaluable. और अब आइए नाज़रीन, रुख करते हैं दिल्ली स्टूडियो का, जहां मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी कुर्बान अली साहब। उनसे आज की कई बड़ी खबरों पर हमारे साथ तज़किया करने के लिए वो हमारे साथ जुड़ चुके हैं। कुर्बान अली साहब, सबसे पहले जानना चाहेंगे कि प्रवासी हिंदुस्तानियों के लिए एक सम्मेलन से आज वज़ीर-ए-आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह खिताब कर रहे थे। उन्होंने सबसे पहले यही कहा कि मुल्क की जो माशी हालत है वो सुधर रही है और इस पर बहुत जल्दी ये पटरी पर आ जाएगी। आप वज़ीर-ए-आज़म के इस बयान से कितना इत्तेफाक रखते हैं? देखिए, वज़ीर-ए-आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह ने प्रवासी भारतीयों से खिताब करते हुए सबसे पहले तो उनकी तमाम कोशिशों को और उनकी तमाम तर खिदमात को जो मुल्क के लिए कर रहे हैं उसको सराहा। और उसके बाद इस फोरम के जरिए से उन्होंने इंटरनेशनल बरादरी को ये यकीन दिलाने की कोशिश की कि हिंदुस्तान की मईशत जो गुज़िश्ता दिनों काफ़ी बहरान का शिकार थी और काफ़ी मंदी के दौर से गुजर रही थी, अब उससे परेशान होने की या मायूस होने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो दोबारा से पटरी पर आ रही है और बेहतरी कर रही है। और उन्होंने ये यकीन भी दिलाया कि ये मज़ीद बेहतरी करेगी। उन्होंने अपने 10 साल के हुकूमत के कामकाज का एक तरह से लेखा जोखा भी पेश किया
اور یہ بتایا کہ ان گزشتہ 10 برسوں میں تقریباً 7.9 جو ہے وہ فیصد در رہی ہے جی ڈی پی کی گروتھ کی. اور اس کے علاوہ انہوں نے سعودی حکومت کے ذریعے سے جو کوششیں ہوئی ہیں ہندوستانیوں کو وہاں سے میں انہیں ریگولر کرنے کے لیے، اس کا بھی انہوں نے اپنی تقریر میں ذکر کیا، اور اس کے لیے اپنی وزارت خارجہ، وزیر خارجہ اور جو اوورسیز انڈین کے لیے وزارت بنی ہوئی ہے جس کے کہ روی صاحب وزیر ہیں، ویلا روی صاحب، ان کی بھی کافی تعریف کی کہ انہوں نے سعودی حکومت کے ساتھ بات چیت کر کے اور اس پورے مسئلے کو، جس میں یہ امید کی جا رہی تھی کہ کئی لاکھ ہندوستانیوں کو واپس آنا پڑے گا، انہیں وہاں ریگولر کرا دیا ہے، اور ان کا ایک بہتر مستقبل اب ہو سکے گا، اور اس سے یقیناً ملک کو فائدہ ہوگا. انہوں نے 4-5 اپنے حکومت کے کام کاج گنائے، جس سے کہ ایک یہ جو پرواسی بھارتی ہیں، اوورسیز انڈین ہیں یا نان ریزیڈنٹ انڈین جن کو ہم کہہ سکتے ہیں، ان میں ایک اعتماد پیدا ہو سکے اور وہ سرمایہ کاری کر سکیں اس ملک میں، اس ملک کے لیے اور زیادہ سے زیادہ بہتر وہ جو کچھ کر سکتے ہیں اس کو کرنے کی انہوں نے کوششیں کی. حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ وزیر اعظم یہ اعلان کر چکے ہیں کہ 3-4 ماہ بعد جو عام انتخابات ہونے ہیں اس کے بعد وہ وزیر اعظم کے عہدے کے امیدوار نہیں ہے. تو اس طرح سے یہ پرواسی بھارتیہ دیوس بھی آخری تھا ان کے لیے جس سے انہوں نے خطاب کیا، اور اس میں انہوں نے ایک یہ کوشش کی کہ ہندوستان کی معیشت کے بارے میں نہ صرف یہ کہ نان ریزیڈنٹ انڈینز یعنی پرواسی بھارتیوں کو یقین دہانی نہیں کی جا سکے، بلکہ عالمی برادری کو اور ان تمام اداروں کو جو ہندوستان میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں ایک کافی اچھی بہتر تصویر ہندوستان کی معیشت کی پیش کی. جی قربان علی صاحب، لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر بات اقتصادی صورتحال کے ملک کی کریں تو اقتصادی صورتحال، مہنگائی اس وقت آسمان چھو رہی، تو کیا وزیر اعظم کے اس بیان سے ملک کے عوام اتفاق رکھیں گے یا ان کو مطمئن کر پائیں گے وزیر اعظم؟ دیکھیے، جو مہنگائی گرانی اور انفلیشن کا جہاں تک تعلق ہے، اور اس کا سیدھے طور پہ تو تعلق ہے ملکی معیشت سے، لیکن آپ یہ جانتے ہیں کہ اگر ملکی معیشت جس کی کہ جو شرح ہے جی ڈی پی ہے جو طے کرتی ہے کہ ملک کس سمت میں جا رہا ہے، وہ اگر بہتر نہ ہو تو مشکلیں زیادہ بڑھ جاتی ہیں. جو زر مبادلہ ہے ہندوستان کے پاس میں، جس کا ریزرو ہے اور جس کی وجہ سے اس کی ایک طاقت ہوتی ہے عالمی برادری میں، اگر اس میں کمی آتی ہے تو اس کی وجہ سے ہندوستان کی معیشت پر اثر پڑتا ہے. یقیناً یہ تشویش کی بات ہے کہ گرانی بڑھ رہی ہے، مہنگائی سے عام آدمی پریشان ہے، لیکن اور اس کا کوئی خاطر خواہ حل بھی وزیر اعظم کے پاس یا ان کی حکومت کے پاس نہیں ہے. تاہم اتنا ضرور ہے کہ جو پچھلے 4-5 برس میں ملک کی معیشت رہی ہے اور بین الاقوامی سطح پر جو حالات رہے ہیں، چاہے وہ امریکہ کی معیشت کا تعلق ہو یا دوسرے یورپی ممالک کی معیشت اور کل ملا کر کے عالمی برادری، تو اس سے ہندوستان بھی اچھوتا نہیں رہا، اس کے اوپر اس کا اثر پڑا، اور یہاں لوگوں کی زندگی ظاہر ہے کہ ان حالات کی وجہ سے مشکل ہوئی ہے. لیکن اگر جی ڈی پی نہیں بڑھے گا ملک کا اور ملک کی معیشت بہتر نہیں ہوگی تو اس کی مشکلیں اور زیادہ بڑھ جاتی ہیں. اس لیے آپ کا یہ سوال واجب ہے کہ جہاں تک گرانی اور مہنگائی کا تعلق ہے اس کا کوئی خاطر خواہ جواب منموہن سنگھ صاحب نہیں دے سکے. قربان علی صاحب، اگر منموہن سنگھ کے آج کے بیان کو آپ 2014 انتخابات سے جوڑ کر دیکھیں، وقت بہت کم رہ گیا ہے، کہیں نہ کہیں منموہن سنگھ کا بیان 2014 کے انتخابات قریب ہیں اس کو دیکھ کر سامنے آیا ہے، لیکن دوسری طرف آپ کو یہ نہیں لگتا ہے کہ بہت دیر کر دی مہرباں آتے آتے؟ جی ہاں، یہ بات بالکل صحیح ہے کہ کافی تاخیر کے ساتھ پہ ساری چیزیں ہوئی ہیں، اور آج انہوں نے جو اچھی اچھی باتیں کہی ہیں یہ اگر کچھ اور پہلے بھی کہی جاتی ہیں اور اس پہ اور زیادہ عمل پیرا ہوا جاتا تو میرا خیال ہے کہ اس کے نتائج بہتر ہوتے اور اس کا فائدہ یو پی اے کو اور کانگریس پارٹی کو ملتا. لیکن آپ جانتے ہیں کہ وزیر اعظم ڈاکٹر منموہن سنگھ کی اپنی کچھ مجبوریاں بھی ہیں، ان کی کچھ شارٹ کمنگز بھی ہیں، ان کو اس طرح سے اپنی پارٹی پر عبور حاصل نہیں ہے جس طرح سے کانگریس پارٹی کے دوسرے وزراء اعظم کو رہا ہے، چاہے وہ
آجہانی جواہر لال نہرو ہوں، اندرا گاندھی ہوں یا راجیو گاندھی ہوں، اس طرح کا نہیں رہا. اور یہ بھی ہے کہ ایک 2 پاور سینٹر کی بات لگاتار کہی جاتی رہی ہے گزشتہ 10 برس کی حکومت میں، جو UPA 1 اور UPA 2 کے دوران رہی. لیکن پھر بھی وزیر اعظم نے بھرپور کوشش کی یہ اعتماد دلانے کی، لوگوں کو یہ یقین دلانے کی کہ ہندوستان کی معیشت اب ٹھیک ڈھرے پر کام کر رہی ہے، اس سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. کچھ ہی دنوں میں انتخابات ہونے، اس کا بھی انہوں نے ذکر کیا، اور یہ کہا، خاص طور سے اس کو انڈر لائن کیا کہ ملک کی جمہوریت جو ہے وہ لگاتار مستحکم ہوتی جا رہی ہے. یہ ایک خوشائند بات ہے اور اس کا استقبال کیا جانا چاہیے، ویلکم کیا جانا چاہیے. جی عبور ہے. قربان علی صاحب، یہ تو بات وزیر اعظم کے آج کے بیان کی تھی. اگر آگے بڑھیں اور بات عام آدمی پارٹی کی کریں، آج ایک واقعہ پیش آیا ہے. عام آدمی پارٹی کے دفتر پر کچھ شرپسندوں نے حملہ کیا ہے، کافی توڑ پھوڑ کی ہے. اس واقعے کو آپ کس تناظر میں دیکھتے ہیں؟ پرشانت بھوشن کا ایک تو بیان کشمیر پر آیا تھا، ان کا کہنا ہے کہ اس بیان کو لے کر ان لوگوں نے توڑ پھوڑ کی ہے. پورے منظرنامے کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، یہ بات صحیح ہے کہ پرشانت بھوشن کا بیان پچھلے کئی دنوں سے میڈیا میں سرخیاں بنا ہوا تھا، اور اس کو لے کر کے اروند کیجریوال، جو کہ عام آدمی پارٹی کے لیڈر اور دہلی کے وزیر اعلیٰ ہیں، انہوں نے اس سے اپنے آپ کو الگ کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ یہ پرشانت بھوشن کے ذاتی خیالات ہو سکتے ہیں، لیکن یہ پارٹی کا موقف نہیں ہے. لیکن باوجود اس کے آج وہاں جو کوشامبی میں عام آدمی پارٹی کا دفتر ہے، اس پر حملہ کیا گیا اور اس میں کئی لوگوں کو گرفتار بھی کیا گیا ہے. اور ان سے جو جانکاری ملی ہے تو اس کے تار جو ہیں وہ سنگھ پریوار سے ملتے ہیں. اور اس لیے آج عام آدمی پارٹی کی طرف سے جو پریس کانفرنس کی گئی، اس میں بھی اس بات کو بہت واضح طور پہ کہا گیا، اور خود پرشانت بھوشن نے بھی کہا ہے کہ سنگھ پریوار کے لوگ، BJP کے لوگ اب اس بات سے بوکھلا سے گئے ہیں کہ شاید اب ان کا رتھ جو تھا، جو نریندر مودی کی شکل میں ہندوستان کی سیاست پر قبضہ کرنے کی کوشش میں وہ لوگ تھے، وہ کہیں رک گیا ہے، اور اس کے لیے وہ عام آدمی پارٹی کو ذمہ دار مانتے ہیں. تو وہ اس لیے اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. حالانکہ یہاں یہ بات غور طلب ہے کہ خود بھارتیہ جنتا پارٹی نے اس پورے معاملے کی مذمت کی ہے اور یہ کہا ہے کہ جمہوریت میں اس طرح کی باتوں کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. تاہم عام آدمی پارٹی کے لوگ BJP کے اس بیان سے مطمئن نہیں ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس طرح کی باتیں جان بوجھ کر کی جا رہی ہیں، ان پر حملے کیے جا رہے ہیں، مار پیٹ کی جا رہی ہے، جو کہ جس کا جمہوریت میں جس کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. بولیت سے دوسری پارٹیاں گھبرائی ہوئی ہیں. چلیے آگے بڑھیں گے اور بات کریں گے، رخ کریں گے اتر پردیش کا. اتر پردیش کے وزراء کا ایک وفد آج بیرون ملک کے لیے روانہ ہوا ہے. ان کا کہنا ہے کہ وہ ان کے وزراء کے ثقافتی دورہ ہے. لیکن قربان علی صاحب، اتر پردیش کے حالات اتنے خراب ہیں. بات اگر مظفر نگر کی جائے تو کئی ہزار لوگ ہیں جو کہ وہاں کے فساد سے متاثر ہوئے تھے، اور وہ کئی طرح کے مسائل کا ان کو سامنا ہے. اس طرح کے حالات میں UP کے وزراء کا بیرون ملک دورہ، یہ سب چیز کو آپ کس تناظر میں دیکھتے ہیں؟ یہ میں کہوں گا کہ ایک طرح کی جس کو کہتے ہیں نا کہ سینسٹیوٹی ختم ہو جانا، یہ جذبات جو ان کے ہیں کہ ایسے ماحول میں جیسا آپ نے فرمایا، اور پورے UP میں نہ صرف بلکہ ملک گیر پیمانے پر اس بات کے لیے سماجوادی پارٹی اور اس کے لیڈر اور اس کے وزراء اور اس کے ممبر اسمبلیوں کی مذمت ہو رہی ہے کہ وہ ایسے ماحول میں، جبکہ 4000 سے زائد ابھی بھی مظفر نگر میں فساد سے متاثرین لوگ کیمپوں میں پڑے ہوئے ہیں، وہ اس خیر سگالی دورے پر نکلے ہیں جس کا کہ کوئی مقصد واضح طور پہ نظر نہیں آتا. اس کو کہا گیا ہے کہ صاحب وہ یہ ایک اپنے آپ کو ایجوکیٹ کرنے والا ٹور ہوگا، جس میں کہ 18 لوگ شامل ہیں، 17 لوگ شامل ہیں جی. اور یہ 18 دنوں کے دورے پر گیا ہے، جس میں اعظم خان صاحب ہیں جو کہ بہت ہی مشہور معروف وزیر ہیں. اس کے علاوہ
راجا بھیا اس میں ہیں, امبکا چودھری ہیں, اوم پرکاش سنگھ ہیں, ابھیشیک مشرا ہیں, بھگوان سرن گنگوار ہیں, شیو کمار بیریا ہیں, منوج پارس ہیں اور کئی دیگر سماجوادی پارٹی کے ایم ایل ایز بھی اس میں شامل ہیں. حالانکہ کانگریس کے لیڈر پردیپ ماتھر اور کچھ اور لوگوں نے اس سے اپنے آپ کو الگ رکھا ہے, لیکن وزیر اعلیٰ خود اکھلیش یادو صاحب بھی اس میں جانے والے تھے, انہوں نے بھی اپنے آپ کو الگ کر لیا, لیکن شاید اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ سیفئی میں ان کے گاؤں میں ایک بڑا فیسٹیول ہو رہا ہے اور وہاں بھی بڑے لوگوں کا جماوڑا جس کو لے کے کافی تنقید ہو رہی ہے. لیکن یہ جو خیر سگالی دورہ ہے یو پی کے وزراء اور ایم ایل ایز کا, جس پہ تقریباً 1 کروڑ روپیہ خرچ ہوا ہے, ایسی خبریں آ رہی ہیں لکھنؤ سے, اس کا کوئی مقصد سمجھ میں نہیں آتا. اور یہاں میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سماجوادی پارٹی اپنے آپ کو ڈاکٹر لوہیا کا پیروکار بتاتی ہے, اور ڈاکٹر لوہیا کبھی بھی اس طرح کی فضول خرچی کے حق میں نہیں تھے. وہ اکثر کانگریسی نیتاؤں اور جو وزراء تھے ان پر یہ تنقید کیا کرتے تھے کہ تم روز روز اخباروں میں ہنستے ہوئے فوٹو کھنچواتے ہو, شائع کرواتے ہو, آخر ہندوستان میں ایسا کیا کچھ ہو رہا ہے جس پر تم اتنے زیادہ خوش نظر آ رہے ہو, جبکہ لوگ یہاں بھوک سے مر رہے ہیں, انہیں پینے کا پانی میسر نہیں ہے. اور یہی صورتحال اس وقت یو پی میں ہے کہ, اور دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ لوگ اس وقت ایسی جگہ گئے ہیں جہاں اس وقت شدید سردی کا دور جاری ہے, انہیں ولایت جانا ہے, اس کے علاوہ نیدرلینڈ, گریس اور ٹرکی بھی جانا ہے. تو ایک تو حالات صحیح نہیں تھے, اور اس کے علاوہ یہ کہ اس کا کوئی جواز نہیں بنتا کہ اس طرح کے دورے پہ جائیں اور عام آدمی کا جو ٹیکس پیئر کی گاڑی کمائی ہے اس کے پیسے کو برباد کریں. 1 کروڑ روپیہ اس پر خرچ ہوگا اور 18 دن کا یہ سفر ہوگا اور حاصل اس سے کچھ بھی نہ ہوگا. یعنی قربان علی صاحب, یو پی حکومت کا رویہ فساد متاثرین کو لے کر جو اب تک رہا ہے کل ملا کر افسوسناک ہی رہا ہے. یقیناً اس میں کوئی دو رائے نہیں. روز بروز حکومت کی طرف سے اس طرح کے بیان آتے ہیں, اس طرح کی کارکردگی نظر آتی ہے کہ جس سے جو فساد سے متاثرین لوگ ہیں ان کے زخموں پر مرہم لگنے کے بجائے اس پر نمک چھڑکنے کا کام کیا جاتا ہے. اور اس سے دنوں دن یو پی حکومت اور سماجوادی پارٹی کی مقبولیت کم ہو رہی ہے, اور اس کا خمیازہ آئندہ پارلیمانی انتخابات میں اسے اٹھانا پڑے گا, ایسا سیاسی مبصرین کا خیال ہے. لیکن بات اگر قربان علی صاحب مظفر نگر کے جو متاثرین ہیں ان کی کریں تو ان کا تو کوئی پرسان حال نہیں. ان کا تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ آگے کھائی ہے اور پیچھے کنواں, یعنی ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. ایک حکومت سے امید لیے بیٹھے تھے, حکومت بھی ان کی طرف سے حکومت نے بھی آنکھیں موند لی ہیں. دیکھیے, عام طور پہ ہندوستان میں یہ ایک صرف مظفر نگر کی کہانی نہیں ہے, یہ ایک لمبی رویداد ہے. آزاد ہندوستان میں اس طرح کے جو بھی واقعات ہوئے ہیں, چاہے وہ دہلی کے سکھوں کے خلاف دنگے ہوں جو 84 میں ہوئے تھے, جس میں تقریباً 3000 لوگ سکھ قتل کر دیے گئے تھے, وہ بھی ہر سال جب اکتوبر نومبر کا مہینہ آتا ہے تو یہاں دہلی میں مظاہرے کرتے ہیں اور انہیں ابھی تک انصاف نہیں مل پایا. اسی طرح کے حالات اسم میں نیلی میں ایک بڑا قتل عام ہوا تھا 83 میں, وہاں کے بھی جو متاثرین ہیں آج تک وہ بھی تڑپ رہے ہیں, چاہے وہ گجرات کے حالات ہوں یا ملک کے دیگر علاقوں کے, سب کی کہانی ایک جیسی ہے. لیکن چونکہ مظفر نگر کا معاملہ ہماری یادداشت میں ابھی تازہ ہے, اور وہاں جو سب کچھ ہو رہا ہے وہ آج کل آپ دیکھ رہے ہیں کہ ٹیلی ویژن کیمروں کے ذریعے سے اور میڈیا میں اور اخبارات کے ذریعے سے سب کچھ سامنے آ رہا ہے, تو ان کا درد اور زیادہ بھی دکھائی دیتا ہے, کیونکہ اس وقت شدید سردی کا موسم ہے اور اس میں لوگ کیمپوں میں جو لوگ تھے انہیں وہاں سے بھی ہٹا دیا گیا. ابھی بھی 4000 کے قریب لوگ کیمپوں میں ہیں. یہ الگ بات ہے کہ وہ حکومت نے جو جگہ دے رکھی تھی اس سے الگ ہٹ کر کے اب نجی جو دوسرے لوگوں کی جگہ ہے وہاں پہ چلے گئے, لیکن ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا رویہ وہاں بھی انہیں چین سے نہیں رہنے دے رہا ہے, اور جن لوگوں نے پناہ دی ہے ان کے خلاف مقدمے کیے جا رہے ہیں, انہیں دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ اگر تم نے ان
फसाद से मुतासरीन लोगों को पनाह दी, गांव प्रधानों को कहा गया है, तो उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। और ऐसे में उनके पास सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के सिवा आसरा जो गैर सरकारी तंजीमें हैं और जो इमदाद के कामों में जुड़ी हुई हैं और जो कुछ मिल्लत की तरफ से भी कुछ ऑर्गेनाइजेशन या काम कर रहे हैं, सिर्फ वो उनके रहम करम पर सिर्फ रहने को मजबूर हैं। तो हालात बहुत ही खराब हैं, बहुत ही तशवीशनाक हैं और हुकूमत ने एक सर्दमहरी का रवैया अख्तियार कर रखा है। जी कुर्बान अली साहब, आज की बड़ी खबरों पर तज्जिया करने के लिए और हमारे साथ तफसीली बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो दिल्ली स्टूडियो से हमारे साथ रास्त जुड़े हुए थे सीनियर सहाफी कुर्बान अली साहब, जो आज की कई बड़ी खबरों पर तज्जिया कर रहे थे। फिलहाल यहां पर रुकेंगे एक और छोटे से ब्रेक के लिए। आजकल के अनहेल्दी लाइफस्टाइल, खान पान वगैरह की वजह से लीवर की कमजोरी एक आम बात हो गई है। नतीजा गैस, खाना हजम न होना और भूख न लगना। पेश है हमदर्द जिग्रीन, मुफीद जड़ी बूटियों से भरपूर। जिग्रीन एक कुदरती लीवर टॉनिक है। जिग्रीन का रोजाना इस्तेमाल आपको देता है कीमियावी और जहरीले अनासिर से हिफाजत, बेहतर कुव्वत हाजमा, पीलिया जैसी जिगर की बीमारियों के इलाज में मदद। अपनाइए हमदर्द जिग्रीन और अपने लीवर को बनाइए स्ट्रॉन्ग। अपनाइए मिला स्किन क्रीम। इसको सिर्फ रात में इस्तेमाल करने से आपको मिले फेस प्रॉब्लम से आजादी। अब फेस प्रॉब्लम को कहिए बाय बाय। एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा। वो सुबह कभी तो आएगी। अर्बनाइजेशन तेज रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। तकरीबन 30% हिंदुस्तान शहरों में रहता है। आज नगर में ही नगर के भीतर दो नगर नजर आते हैं। एक सेवादारों का नगर, दूसरा सेवा पाने वालों का। आपने सुनी नेताओं की आवाज, हम सुनना चाहते हैं आपकी आवाज। बेहतर शहरीकरण के लिए आज ही अपने आइडियाज भेजें। चेंज इंडिया, एन एजेंडा फॉर द नेक्स्ट पीएम। देखिए ईटीवी उर्दू सभी डीटीएच प्लेटफॉर्म पर। डिश टीवी पर चैनल नंबर 787, एयरटेल पर चैनल नंबर 610, टाटा स्काई पर चैनल नंबर 176, बिग टीवी पर चैनल नंबर 972, वीडियोकॉन पर चैनल नंबर 750। देखिए आपका अपना चैनल और भी बेहतर क्वालिटी में। आगे बढ़ेंगे। कांग्रेस पार्टी ने राहुल गांधी की इमेज बिल्डिंग के लिए पीआर कंपनी की खिदमात हासिल की हैं। जराये के मुताबिक राहुल गांधी की शबीह को मौसर अंदाज में लोगों तक पहुंचाने के मकसद से कांग्रेस ने 500 करोड़ रुपए की बड़ी रकम खर्च करने का मंसूबा बनाया है। आगे बढ़ेंगे। आम आदमी पार्टी लीडर कुमार विश्वास ने कहा है कि अमेठी से इंतखाबात में राहुल गांधी को मुश्किल का सामना करना पड़ेगा। अमेठी से राहुल के मुकाबले चुनाव लड़ने के लिए तैयार करने वाले कुमार विश्वास का कहना है कि अवाम राहुल गांधी की हकीकत से आशना हो चुकी है। मुश्किल होगी, राहुल गांधी के लिए मुश्किल है। 500 करोड़ रुपए उनकी पार्टी खर्च कर रही है उनकी छवि सुधारने में। हम तो 1 रुपया भी नहीं खर्च कर रहे, हमारे पास है ही नहीं, क्योंकि छवि हमारी खराब नहीं है। राहुल जी की खराब हो गई तो उसे सुधारने की कोशिश करेंगे। तो सब कुछ लुटा के होश में आए तो क्या किया। अब अमेठी जाके क्या करेंगे। अमेठी तय कर चुकी है। अभी तक तो मैंने सुना सीट बदल रहे थे, अभी सुन रहे हैं कि 2 जगह से लड़ेंगे। कहीं से भी लड़े, कुछ भी करें, सदन में इस बार वो पहुंचेंगे नहीं। क्योंकि अगर आप 10 साल में सवाल नहीं पूछते हैं, आपकी न्यूनतम हाजिरी रहती है, देश लुटता रहता है, देश पेन में होता है, आप स्पेन में होते हैं, तो अमेठी वाले भी आपको वहीं भेजने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे। दिल्ली हुकूमत नर्सरी में दाखिले से कबल वालिदैन के लिए एक हेल्पलाइन शुरू करेगी, साथ ही एक वेबसाइट भी लॉन्च करेगी। दिल्ली के वज़ीर तालीम मनीष सिसोदिया का कहना है कि दाखिलों में किसी भी किस्म की दिक्कत आने पर महकमा तालीम वालिदैन की मदद करेगा।
शुरू होने वाले हैं, उससे ठीक पहले हम चाहते हैं कि पेरेंट्स की मदद के लिए एक हेल्पलाइन हो, और अगर कहीं किसी स्कूल में दिक्कत आ रही है तो एजुकेशन डिपार्टमेंट उनकी सर्विसेज के लिए है, उसकी पूरी जानकारी लोगों के पास में हो। तो 15 तारीख से जहां तक अभी का शेड्यूल है, नर्सरी एडमिशन शुरू होने हैं, उससे पहले हम लोग इस पूरे सिस्टम को लॉन्च करेंगे। बाकायदा एक हेल्पलाइन लॉन्च की जाएगी, एक वेबसाइट लॉन्च की जाएगी जिसमें कोई भी पेरेंट अपने आसपास के 8 किलोमीटर के एरिया के स्कूल्स को देख सकता है और समझ सकता है कि अपने बच्चे को कहां पढ़ा सके। नर्सरी एडमिशन से संबंधित जो भी ग्रीवेंसेज लोगों की होंगी वो हम चाहेंगे कि हमारे एजुकेशन ऑफिसर्स सुनें, और अगर एजुकेशन ऑफिसर्स के जवाब से वो लोग संतुष्ट नहीं है तो फिर शिक्षा मंत्री की हेल्पलाइन पे सीधे बात